मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। मस्जिदों के बाज़ मस्जिदों के स्पीकर इतने तेज होते हैं, कान फट जाते हैं, जिसमें हमारी मस्जिद भी दाखिल है, हमारी मस्जिद भी दाखिल है। मैंने बहुत दफ़ा इनसे कहा है कि यार ये जो लाउड स्पीकर है ना, एक तो सिर्फ अजान के लिए इस्तेमाल होगा और अजान इतनी ऊंची आवाज़ से होगी कि सिर्फ महल्ले तक अजान की आवाज़ पहुंचे, लेकिन हमारे यहाँ भी इस कानून पे अमल बोलो नहीं हो रहा है। अभी नई कमेटी बनी है, उनको मैं जरा गन पॉइंट पे मजबूर करने की कोशिश करूंगा। बच्चे डर जाते हैं भाई। आपका अजान के अलावा तो मैंने पाबंदी लगाई हुई है, बाहर का माइक ऑन ही नहीं होगा। क्यों हम ऑन करके अपनी तकरीरें दुनिया को सुनाएं भाई? कोई आराम करना चाहता है, कोई नहीं मेरी बात सुनना चाहता, आप भोंपू लेके उसके कान में घुसे हुए हो यार। और दलील क्या देते हैं कि हम हक की बात कर रहे हैं, हम अल्लाह रसूल की बात कर रहे हैं। तो अल्लाह रसूल की बात आप उस तरह से कर रहे हैं जिससे अल्लाह रसूल ने मना किया है। अल्लाह रसूल ने कब कहा है कि आप लोगों के गले फाड़ फाड़ के लोगों के कान में जाके चीखें? आप होता है कि मस्जिदों में कि नहीं होता? हमारे यहाँ जब सर्कुलर आया ना थाने की तरफ से कि मस्जिद के बाहर, पुरानी बात है, 10 साल पुरानी बात है, कि भाई मस्जिद के बाहर का स्पीकर इस्तेमाल नहीं होगा जुम्मे के बयान में, तो इंतजामिया के बाज़ लोगों ने कहा ये कैसा कानून है? मैंने कहा ये तो ऐसा कानून है कि हम तो बहुत अरसे से सीख रहे हैं, ये तो बिल्कुल सही कानून है। क्यों भाई हम जुम्मे की तकरीर उन लोगों को सुनाएं जो हमारी तकरीर नहीं सुनना चाहते? किसी ने कहा नहीं जी, आज तक कोई ऐसा नहीं है जो कह रहा हो कि मैं नहीं सुनना चाहता। ख़वातीन घरों में सुन रही होती हैं, लोग घरों में सुन रहे होते हैं। मैंने कहा जो नहीं सुनना चाहता ना, वो बताएगा नहीं कि मैं नहीं सुनना चाहता। उसको डर है कि कोई फतवा ना लगा दें कि तुम अल्लाह रसूल की बात नहीं सुनना चाहते। और मैंने कहा मैं तो नहीं सुनना चाहता। अगर मैं जिसकी बात सुनना चाहूंगा मैं तो उसकी मजलिस में जाके बैठूंगा, मैं तो नहीं कहूंगा भोपू लेके मेरे घर में घुस जाओ यार। तो हम तो जुम्मे की तकरीर भी हमारी हमने पाबंदी लगाई हुई है। और अजान पर भी उस दिन क्या हुआ, फजर की अजान हुई, मेरी बच्ची डर गई, कांप गई ना, मैं भी कांप गया। भाई ये क्या हो, एकदम इतनी पावरफुल अजान है। भाई तुम क्यों लोगों को तकलीफ दे रहे हो? इतनी अजान दो जितनी आपके महल्ले तक जाए। आगे दूसरी मस्जिद है, वहां उसकी अजान का एरिया, बस मैं कहता हूं दूसरी मस्जिद तक भी आपकी अजान की आवाज ना पहुंचे। आप कहते हैं नहीं जी अल्लाह की किबरियाई है, जितनी बुलंद हो अच्छा है। फिर आप ऐसा करो कि भोंपू लेके ना पूरे मुल्क में बिछा दो, ताकि जब यहां अजान की आवाज हो तो वो वाला स्पीकर भी इस्लामाबाद तक आवाजें पहुंचे और फिर वहां से पूरी दुनिया तक पहुंच जाए आवाजें। नहीं आ रही मेरा ख्याल है बात समझ में? अजान इतनी लाइट होनी चाहिए कि लोगों को पता चल जाए कि नमाज का टाइम हो गया। अल्लाह की किबरियाई बुलंद हो, लेकिन उस महल्ले तक, उससे आगे दूसरी मस्जिद है ना, आप क्यों उनको मुकल्लफ कर रहे हो कि वो वाले मेरी मस्जिद में आके नमाज पढ़ें? आप जो हमारा जो माइक है ना, ये भी ठीक नहीं है। इतना पावरफुल अजान है कि कान बजने लगता है भाई। और फिर आप किसी मजहबी आदमी को कह भी नहीं सकते, वो कुफर का फतवा लगा देगा आपके ऊपर। अजान को तुम कह रहे हो कान फट रहे हैं, अल्लाह के नाम के सुनते हुए तुम्हें तकलीफ हो रही है। भाई अल्लाह के नाम को सुन के अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान को तकलीफ नहीं होती। अल्लाह के नाम इतना आवाज से कि कान के पर्दे फटने लगे, तो फिर तो इंसान के कान में एक हद तक है ना, दिमाग भी एक हद तक बर्दाश्त करता है। पहले अजान होती थी हमारी मस्जिद में ही, वो लाउड स्पीकर की आवाज आहिस्ता थी, इतना मजा आता था फजर की अजान में, मैं तो आंसू निकल जाते थे बाज दफा। ऐसी खामोश फजा है और अल्लाहू अकबर के नारे बुलंद होते, कितना प्यारा लगता है। इस्लामी मुल्कों में ना पहला जो अनाउंसमेंट होती है ना, जो सुबह की खामोशी टूटती है, वो अल्लाहू अकबर के नारे से टूटती है, इतना मजा आता है। लेकिन अगर वो अल्लाहू अकबर का नारा ऐसे लग गया कि आप हिल गए बैठे बैठे, आप वॉशरूम में थे, कब्ज खत्म हो गया आपका, बच्चे एकदम चीख के उड़ गए, बीमार आदमी जो हार्ट पेशेंट है वो डर गया। कितने तो मर चुके होंगे हमें पता ही नहीं है। हम जनाजा पढ़ा रहे हैं, वो मरे हमारी अजान से हैं। वो कह भी नहीं सकता कि जी अब्बा अजान की आवाज से मरे हैं, वो हार्ट अटैक हो गया था उनको। वो उसको डर होता है कि इस्लाम से ही कहीं खारिज ना हो जाए ऐसी बातें करके। हजरत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमहुल्लाह की सारी जिंदगी ना इस तालीम में गुजरी है, तभी उनको हकीमुल उम्मा का जो लक़ब मिला है ना, वो इसी बेस पे मिला है। हकीमुल उम्मा का जो उनको लक़ब मिला है ना, वो इसी बेस पे मिला है। नफ्स पकड़ी है। तो हमारे पैगंबर ये ख्याल कर रहे हैं तहज्जुद में जब आप उठें तो किसी ज़ौजा की आंख ना खुले।
حالانکہ آپ تو زبردستی اٹھا سکتے تھے, بھائی تہجد ہے, چلو بھائی تم نہیں پڑھو گے تو یہ تو تم لوگ نہیں اگر تہجد پڑھو گے, آپ لوگ اگر تہجد نہیں پڑھو گے تو کون پڑھے گا؟ نہ بھائی, یہ چونکہ نفل نماز ہے اپنی مرضی سے, جس نے اپنی مرضی سے پڑھنی ہے پڑھے بھائی, ہم ترغیب سنائیں گے. پھر جب وتر چونکہ واجب ہے تو اس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم جگا دیا کرتے تھے. ہمارے یہاں اعتکاف میں کیا ہوا, چند سال پہلے جو معتکفین حضرات بیٹھے تھے, انتظامیہ کی طرف سے ان کی ترتیب بنی, جو اعتکاف میں جو لوگ بیٹھیں گے صبح فجر کے بعد یہ تسبیحات, پھر اشراق کی نماز, پھر چاش کی نماز, پھر ظہر کی تو ہے ہی, پھر فلاں فلاں, پھر مغرب کے بعد یہ والے اوابین, پھر عشاء کے بعد تراویح, اس کے بعد کھانا, پورا اسکیجول بنا دیا, پھر رات کو تہجد. اب کیا ہو رہا ہے, صبح تہجد میں اٹھا رہے ہیں, چلو بھائی تم لوگ یہاں سونے آئے ہو یا عبادت کرنے آئے ہو؟ کئی سال پرانی بات, تم لوگ یہاں سونے آئے ہو یا نماز پڑھنے آئے ہو؟ ہاں نماز پڑھنے, یعنی اعتکاف میں آئے ہو, سونے آئے ہو, اڑو. وہ بیچارہ اٹھ رہا ہے نا, نماز پڑھ رہا ہے. اچھا میرے ہاتھ میں انتظام نہیں تھا, ابھی بھی نہیں ہے, میں انتظامی چیزوں میں پڑھتا ہی نہیں ہوں. مجھ سے مشورہ لیا کہ صاحب کیسی خاندانی ترتیب چل رہی ہے, میں نے کہا بالکل بھی خاندانی نہیں ہے. ٹھیک ہے, میں نے کہا صرف 5 فرض نمازوں میں دیکھو, جو بندہ نہیں آ رہا ہے نا اس کو پکڑو, اس کے علاوہ تراویح میں بھی ضروری نہیں ہے. سنت موقدہ ہے تراویح, لیکن یہ سنت موقدہ جماعت سے نہیں واجب لازم ہے, اخبل طریقے سے بھی کوئی پڑھ سکتا ہے. دوسرا سنت موقدہ پہ بھی تو گن پوائنٹ پہ تھوڑی عمل کرا سکتے ہیں آپ. گن پوائنٹ پہ صرف فرض نماز کی پابندی ہوگی مسجد کے اندر, اس کے علاوہ نہیں ہوگی. کیونکہ میں نے کہا اتنی لمبی لمبی رکعتیں بھائی, بعض دفعہ آدمی کو نہیں وہ ہوتا, اس کو تھکاوٹ ہوتی ہے, اس کی پنڈلیوں میں درد ہو رہا ہے, اس کو پیٹ میں گیس بن رہی ہے, بار بار وضو کی ضرورت پیش آ رہی ہے, آپ نے اس کو لا کے زبردستی کھڑے کر دیا وہاں پہ کہ بھائی تو پڑھے گا یہاں نماز. میں نے کہا بالکل 100% ساری ترتیبیں کیا ہیں, غلط. 5 ٹائم نماز پڑھے گا بس, اس ہاں نماز ہی نہیں پڑھ رہا کمبخت, نماز ہی نہیں پڑھ رہا, تو پھر تو یار تم کیا مسجد میں کیا فلم دیکھنے آئے ہو یہاں پہ؟ تو فرض نماز تو پڑھو. لیکن میں نے کہا اس میں بھی اگر یہ کہتا ہے نا میرے پیٹ میں درد ہے, میں اپنی طور پہ پڑھ لوں گا, تو بس اب آپ کو یہ تحقیق کی ضرورت نہیں ہے کہ ڈاکٹر بلائیں کہ اس کے پیٹ میں درد ہے یا جھوٹ بول رہا ہے. بعض لوگ کہتے تھے یہ جھوٹ بول رہے ہوتے ہیں بچے, ہم نے کہا ہمیں نہیں پتا بھائی سچ بول رہے ہیں کہ جھوٹ بول رہے ہیں. 10 آدمیوں میں ایک بھی اگر سچ بول رہا ہے نا, تو اس ایک کی رعایت میں 9 کو بھی ہمیں سچا سمجھنا پڑتا ہے. ہمارے جامعہ میں اصول بنایا ہے اساتذہ نے کہ کوئی طالب علم اپلیکیشن لکھ کے دے گا آج میری طبیعت خراب ہے, میں سبق میں نہیں آ سکتا, تو اس کو چھٹی ملے گی. اب اس پہ بات ہوئی کہ بھائی ہو سکتا ہے وہ جھوٹ بول رہا ہو, ہم کہتے ہیں یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ سچ بول رہا ہو. اگر سچ بول رہا ہے, اس کی واقعی طبیعت خراب ہے, پیٹ میں یا سر میں درد ہو رہا ہے, اور ہم نے اس امکان پہ کہ شاید جھوٹ بول رہا ہو لا کے زبردستی اس کو بٹھا دیا, تو اس کی کیا حالت ہوگی؟ کیا خیال ہے بھائی؟ اس کا تو بیڑا گرک ہو جائے گا, اس کے پیٹ میں مروڑ ہو رہا ہے. میں ایک دفعہ مروڑ میں بیٹھ گیا تھا طالب علم کے دور میں, مجھے پتا تھا نا, ہمارے استاد بڑی سختی کر رہے تھے, میرے اتنا شدید مروڑ ہو رہا تھا کہ میں جا کے بیٹھ گیا, تو میرے لیے مصیبت ہو گیا بیٹھنا. پھر میں بار بار واش روم جا رہا ہوں, واش روم سے آ رہا ہوں. ہمارے استاد نے بولا بھائی خیریت ہے, ہو کیا گیا؟ میں نے کہا حضرت گن پوائنٹ پہ سبق میں مجھے بٹھایا گیا ہے, میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے. پھر انہوں نے کہا چلو جا کے آرام کرو. تو یہ بھی اس میں داخل ہے کہ مسلمان وہ ہے جس کی زبان اور ہاتھ کے شر سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں. جب ایک چیز کو اللہ نے لازم نہیں کیا, تہجد اللہ کی طرف سے لازم نہیں ہے, اللہ نے ریلیکس دیا کہ بھائی ہو سکتا ہے یہ بیچارہ کو نیند پوری نہ ہوئی ہو, آپ نے معتکف کو ٹھڈے مار مار کے اٹھا دیا, اٹھو یہاں کیا کرنے آئے, پیڑے کھانے آئے یہاں پہ. تو پھر وہ مجھ سے کہتے تھے کہ پھر آپ جب سختی نہیں کریں گے تو ٹائم ویسٹ کریں گے. میں نے کہا بھائی ٹائم ویسٹ سے بچانے کے طریقے, ان کو فضائل سناؤ کہ دیکھو یار اپنے ٹائم کو قیمتی بناؤ, اشراق پڑھو, چاش پڑھو, تہجد پڑھو, بہت ثواب ملے گا. اور میں نے کہا ہر ایک کا ٹائم نا اس کی حیثیت کے حساب سے ہوتا ہے. کچھ لوگ ایسے ہیں جنہوں نے 5 ٹائم نماز زندگی میں نہیں پڑھی, بیچارے اعتکاف میں آ کے بیٹھ گئے. یہ 5 ٹائم نماز ہی پڑھ لیں تو ان کا ٹائم قیمتی بن جائے گا. ان کو تہجد یا تراویح پڑھانے کی ضرورت بولو نہیں ہے. یہ زندگی میں کبھی نماز نہیں پڑھی انہوں نے. ان کو آپ ٹھڈے مار مار کے تہجد کے لیے اٹھا رہے ہو, ان کی نیند پوری نہیں ہوئی ہے. یہ بولیں گے بھائی مولوی صاحب فرسٹ ٹائم آئے, جیسے وہ دیہاتی ہے نا, بار بار قصہ سناتا ہوں. ایک دیہاتی کی گائے مسجد میں آ گئی, امام صاحب نے ڈنڈے سے مارنا شروع کیا. تو اس دیہاتی نے بولا امام صاحب بے زبان جانور ہے, کیوں مار رہے ہو؟ مجھے دیکھا کبھی آپ نے مسجد میں؟ بھائی ناسمجھ جانور ہے, بے عقل ہے,
غلطی سے آ گیا, مجھے کبھی دیکھا آپ نے مسجد میں؟ تو وہ بھی بیچارہ کہے گا یار ہم غلطی سے اعتکاف میں بیٹھ گئے کہ ہم فلمیں دیکھنے جاتے تھے اور ڈرامے سننا, ہم نے کہا چلو مسجد میں بھی کبھی بیٹھ کے دیکھو, تو وہ تو اس کی تو ایسی کی تیسی ہو جائے گی بھائی.